यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, मैं यकीन करता हूँ कि आप लोग सब तैयार रहेंगे खुदा के कलाम को सुनने के लिए। मेरी इल्तिजा आप लोगों से ये है कि जब आप खुदा का कलाम सुनने के लिए बैठते हैं तो अपने पूरे दिल से खुदा का कलाम सुनो। आधा दिल कलाम में और आधा कहीं और है तो आप कलाम में लुत्फ नहीं उठा सकते, ना खुदा आपके दिल में बात कर सकता। अब हम कलाम शुरू करेंगे और आप लोगों को याद होगा कि गए सो वक्त हम आमाल की किताब बाब 23 और उसकी आयत 1 से गौर करना शुरू करे थे और आयत 24 तक गौर करे थे। हम देखे थे कि 40 लोग ये तय करते हैं कि जब तक उन लोग पौलुस को कत्ल नहीं कर देंगे उन लोग ना खाएंगे ना पिएंगे। लेकिन पौलुस के भांजे को ये बात की खबर मिलती है और भांजा जाके पौलुस से इस बात का जिक्र करता है और पौलुस अपने भांजे को पलटन के सरदार के पास भेजते हैं और ये भांजा पलटन के सरदार से ये बताता है कि चंद यहूदियां पौलुस को कत्ल करने पे तुले हुए हैं। जब पलटन के सरदार को ये बात की खबर मिलती है तो पलटन का सरदार पौलुस के जान की हिफाजत करने के लिए अपना कदम उठाता है। तो अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और हम पढ़ेंगे आमाल की किताब बाब 23 और उसकी आयत 23 और 24। लिखा हुआ है, और 2 सूबेदारों को पास बुलाकर कहा कि 200 सिपाही और 70 सवार और 200 नेज़ेदार पहर रात गए कैसरिया के जाने को तैयार कर रखना, और हुक्म दिया कि पौलुस की सवारी के लिए जवानों को भी हाजिर करें ताकि उससे फेलिक्स हाकिम के पास सही सलामत पहुंचा दें। तो प्यारे भाई और बहन, यहाँ हम देखते हैं कि काफ़ी भीड़ जमा हो गई पौलुस की जान की हिफाजत करने के लिए। तो यहाँ पलटन का सरदार पौलुस को कैसरिया भेजता है फेलिक्स हाकिम का सामना करने के लिए। हमको मालूम होना चाहिए कि रोमी हाकिमों का हेडक्वार्टर यानी कि सबसे बड़ा अड्डा कैसरिया में था। ये समझने की बात है कि क्यों रोमी लोग यरूशलेम में रहने के बजाय कैसरिया में रहते थे। बात यह है कि कैसरिया की आबो हवा यरूशलेम के आबो हवा से अच्छी थी, तो पौलुस को कैसरिया भिजाया जाता है। प्यारे भाई और बहन, बाज़ी वक़्त मैं वो लोगों के बारे में सोचता हूँ जो ये कसम खाए थे कि जब तक पौलुस को कत्ल नहीं कर देंगे ना खाएंगे ना पिएंगे। बड़ी मुश्किल की बात है। पौलुस तो उन लोगों के हाथ से बच गए, है ना। पौलुस को कत्ल करने का सवाल पैदा नहीं होता था क्योंकि उनकी हिफाजत कड़ी तौर से हो रही थी। तो ये लोग अपने कसम को रखे या फिर तोड़ दिए। अगर कसम को रखते हैं तो मौत के सिवाय उनके पास और दूसरा रास्ता नहीं था, क्योंकि उनके कसम के मुताबिक उनको भूखे रहना जरूरी था। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि ये लोग अपने कसम को रखे या फिर तोड़ दिए। इसलिए मेरे भाई, कसम खाने से पहले आप ये सोचना कि क्या आप वो कसम को रख सकेंगे या नहीं। आयत 25 और 26 में लिखा हुआ है, और इस मजमून का खत लिखा, क्लौडियस लूसियास का फिलिक्स बहादुर हाकिम को सलाम। प्यारे भाई बहन, हमको मालूम होना चाहिए कि आज के वैसा वो दिनों में खतों पे दस्तखत नहीं करते थे। खत के शुरू में नाम लिखते थे, यानी कि बजाय खत के आखिर में लिखने के खत के शुरू में नाम लिखते थे। आयत 27 पढ़ेंगे, इस शख्स को यहूदियों ने पकड़कर मार डालना चाहा, मगर जब मुझे मालूम हुआ कि रोमी है तो फौज समेत चढ़ गया और छुड़ा लाया। तो ये पलटन का सरदार कैसरिया के हाकिम को ये बताना चाहता है कि उन्हें अपना फर्ज निभाया। उसका फर्ज था रोमी आदमियों की हिफाजत करना, और उन्हें करा है। पौलुस जो एक रोमी आदमी है, यहूदियाँ कत्ल करने पे तुले हुए थे, लेकिन मैं पौलुस को बचा लिया। आगे पलटन का सरदार लिखता है, आयत 28 और 29 पढ़ेंगे, और इस बात के दरियाफ्त करने का इरादा करके कि वो किस सबब से उस पर नालिश करते हैं, उससे उनकी सदर अदालत में ले गया, और मालूम हुआ कि वो अपनी शरीयत के मसलों की बाबत उस पर नालिश करते हैं, लेकिन उस पर कोई ऐसा इल्ज़ाम नहीं लगाया गया जो कत्ल या कैद के लायक हो।
تو یہ بات صاف ہے کہ کلاوڈیوس لوسیاس یہ بات نہیں جانتا تھا کہ پولس پہ کیا الزام لگا ہوا ہے، مگر یہ بات ضرور جانتا تھا کہ یہ معاملہ ان کے شریعت سے کچھ تعلق رکھتا ہے۔ اگر رومی کے شریعت کے خلاف کچھ کام کرتے ہوتے تو ان کو موت کی سزا ہو جاتی تھی یا پھر قید خانے میں زندگی بھر گزارنا پڑتا تھا، مگر یہاں بات رومی کے قانون کے مطابق نہیں تھی بلکہ موسیٰ کے شریعت کے مطابق تھی۔ اب ہم آیت 30 سے 35 پڑھیں گے جو کہ یہ باب کے آخری آیتیں ہیں، ذرا غور سے سنو۔ اور جب مجھے اطلاع ہوئی کہ اس شخص کے برخلاف سازش ہونے والی ہے تو میں نے اسے فوراً تیرے پاس بھیج دیا ہے اور اس کے مدعاؤں کو بھی حکم دے دیا ہے کہ تیرے سامنے اس پر دعویٰ کریں۔ پس سپاہیوں نے حکم کے موافق پولس کو لے کر راتوں رات انتی پترس میں پہنچا دیا اور دوسرے دن سواروں کو اس کے ساتھ جانے کے لیے چھوڑ کر آپ قلعے کو پھرا۔ انہوں نے قیصریہ میں پہنچا کر حاکم کو خط دے دیا اور پولس کو بھی اس کے آگے حاضر کیا۔ اس نے خط پڑھ کر پوچھا کہ یہ کس صوبے کا ہے، اور یہ معلوم کر کے کہ کلیکیا کا ہے، اس سے کہا کہ جب تیرے مدعے بھی حاضر ہوں گے تو میں تیرا مقدمہ کروں گا، اور اسے ہیرودس کے قلعے میں قید رکھنے کا حکم دیا۔ پیارے بھائی اور بہن، ہم آگے دیکھیں گے کہ پولس کے خلاف بولنے والے فوراً سے قیصریہ میں پہنچتے ہیں۔ پولس کا پیچھا کرنے کے لیے ان لوگاں 1 منٹ بھی نہیں سکے۔ پیارے بھائی اور بہن، ہم جیسا آگے بڑھیں گے میں سوچتا ہوں کہ آپ کو اس بارے میں پتہ چلے گا کہ پولس اپنے بچاؤ کے بارے میں اتنا نہیں بولے جتنا انہوں لوگوں کو مسیح کے بارے میں بتائے۔ انہوں لوگوں کے سامنے مسیح کے لیے ایک بہت بڑی گواہی بنے۔ خداوند یسوع مسیح بول چکے تھے کہ پولس حاکموں کے اور اختیار رکھنے والوں کے اور بادشاہوں کے سامنے ان کے لیے بہت بڑی گواہی بنیں گے۔ مسیح یہ بول چکے تھے اور یہ بات سچ ہوئی کہ پولس حاکموں کے اور اختیار رکھنے والوں کے اور بادشاہوں کے سامنے کھڑا جا رہے ہیں مسیح کے بارے میں بتانے کے لیے۔ تو میرے دوست، ایسے طریقے سے خدا کام کرتا اور پولس خدا کے مرضی میں ہیں اور خدا اپنا ارادہ پولس کے زندگی میں پورا کر رہا ہے۔ تو یہاں ختم ہوا باب 23 اور اب ہم اعمال کی کتاب کے 24ویں باب پہ جائیں گے۔ یہ باب میں ہم پولس کو ایک قیدی کے حیثیت سے دیکھیں گے۔ ہم جیسا ابھی یہ بات دیکھے کہ پولس کو بہت ہی خفیہ طور سے قیصریہ میں لے جایا گیا۔ ان کو یہودیوں کے نظروں سے چھپا کے قیصریہ میں لایا گیا۔ چند یہودیاں ان کو قتل کرنے پہ تلے ہوئے تھے، لیکن جب رومی کے سرکار کو اس بات کا پتہ چلا تو پولس کے قیصریہ کی طرف روانہ کر دیے، یعنی کہ پولس جو ہے قیصریہ کی طرف روانہ ہو گئے وہاں حفاظت سے رہنے کے لیے۔ کیونکہ پولس مسیح کی خوشخبری کی منادی کرنے کو لگے تو ان کے یہودی بھائیاں ان کے خلاف ہو گئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جب کہ یہودی بھائیاں ان کے خلاف ہو گئے تو انہوں مایوس ہو گئے ہوں گے، اور یسوع مسیح کو ان کے خواب میں آنا پڑا ان کا ہمت اور حوصلہ بڑھانے کے لیے۔ انہوں اپنے وفادار دوستوں کو بولنے کو لگے کہ انہوں مسیح کے بارے میں روما میں بتائیں گے۔ مسیح ان سے یہ وعدہ نہیں کرے کہ ہر چیز آسانی کے ساتھ ہوتی جائیں گی۔ مسیح ان کو بتا چکے تھے کہ قدم قدم پہ پولس تکلیفیں اٹھائیں گے، اور یہ بات ان کے زندگی میں پوری ہو رہی تھی۔ یہ 24ویں باب میں ہم یہ دیکھیں گے کہ سردار کاہن حنانیہ اور بزرگ لوگ یروشلم سے آتے ہیں فیلکس حاکم کے سامنے پولس کے خلاف بولنے کے لیے۔ اب ہم یہ باب شروع کریں گے اور پڑھیں گے اس کی آیت 1۔ لکھا ہوا ہے، 5 دن کے بعد حنانیہ سردار کاہن بعض بزرگوں اور ترتلس نام ایک وکیل کو ساتھ لے کر وہاں آیا، اور انہوں نے حاکم کے سامنے پولس کی فریاد کی۔ تو پیارے بھائی اور بہن، جو لوگ پولس کے خلاف بولنا چاہتے تھے ذرا بھی وقت برباد نہیں کرے۔ ان لوگاں 5 دن کے بعد قیصریہ میں آئے تاکہ پولس کے خلاف بولے۔ ویسا یہ لوگ ان کے ساتھ ایک آدمی کو لائے جس کا نام
तिरतुलुस था और ये लोगों का वकील था। ये आदमी होशियार था और तैयारी के साथ आया था। जो बात ये वकील पौलुस के खिलाफ बोलना चाहता था उसमें तैयार होके आया था। उसकी बात छोटी और पते की थी। मैं जहां तक सोचता हूं ये वकील अपनी ताकत और मेहनत से जितना हो सके पौलुस के खिलाफ बोला है। आयत 2 और 3 में लिखा हुआ है, जब वो बुलाया गया तो तिरतुलुस इल्जाम लगा के कहने लगा कि ए फेलिक्स बहादुर, चूंकि तेरे वसीले से हम बड़े अमन में हैं और तेरी दूरंदेशी से इस कौम के फायदे के लिए खराबियों की इस्लाह होती है, हम हर तरह और हर जगह कमाल शुक्रगुजारी के साथ तेरा एहसान मानते हैं। प्यारे भाई बहन, ये वकील जो लफ्ज़ों का इस्तेमाल करा, ये लफ्ज़ पौलुस से कोई ताल्लुक़ नहीं रखते थे। एक तरफ से ये वकील फेलिक्स को बड़ा चढ़ा के बोलने के जरिए से अपने तरफ खींच रहा था। आप लोगों को तो मालूम है कि वैसे वकील लोग एक मायने में काफ़ी चालाक और होशियारी के साथ अपने मुंह से लफ्ज़ निकालते हैं, है ना? ये तो पक्की बात है और इसका इनकार कोई नहीं कर सकता। आयत 4 और 5 में लिखा हुआ है, मगर इसलिए कि तुझे ज़्यादा तकलीफ ना दूं, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि तू अपनी मेहरबानी से हमारी 2-1 बातें सुन ले, क्योंकि हमने इस शख्स को मुफसद और दुनिया के सब यहूदियों में फितना अंगेज और नासरियों के बिदती फ़िरक़े का सरगरो पाया। प्यारे भाई बहन, ये वकील जो है जितने बातें यहाँ पौलुस के खिलाफ बोला है, एक बात को भी साबित करके नहीं बता सका। आयत 6 से 9 में लिखा हुआ है, उसने हैकल को नापा करने की भी कोशिश की थी और हमने उससे पकड़ा और हमने चाहा कि अपनी शरीयत के मुआफ़िक़ उसकी अदालत करें, लेकिन लूसियास सरदार आकर बड़ी ज़बरदस्ती से उसे हमारे हाथ से छीन लेगा और उसके मुद्दायों को हुक्म दिया कि तेरे पास जाएं। उसी से तहक़ीक़ करके तो आप इन सब बातों को दरियाफ्त कर सकता है जिनका हम उस पर इल्ज़ाम लगाते हैं, और यहूदियों ने भी इस दावे में मुताफ़िक़ होकर कहा कि ये बातें इसी तरह हैं। तो प्यारे भाई और बहन, यहाँ अगर हम देखेंगे तो ये वकील लूसियास के बारे में भी बराबर की तस्वीर नहीं देता है। यह वकील एक तरफ से लूसियास सरदार को भी खुसरवार ठहराया। उसका बोलने का मतलब यह है कि अगर लूसियास हमारे बीच में नहीं आता था तो हम जो हैं पौलुस का फैसला हमारी शरीयत के मुताबिक करते थे। लेकिन हमको मालूम होना चाहिए कि यह वकील ये नहीं देख रहा था कि लूसियास सरदार अपनी ड्यूटी कर रहा था। लूसियास का काम था लड़ाई झगड़ों को छुड़ाना और लूसियास अपना फर्ज निभा रहा था। यह वकील का कोई हक नहीं था लूसियास सरदार के खिलाफ बोलने के लिए। ऐसा बोल के एक तरफ से ये वकील रोमा के हुक्म के खिलाफ बोल रहा था। तो प्यारे भाई बहन, पौलुस के खिलाफ जो बातें रखी गईं वो ये है कि उन्होंने मुफसद हैं, दुनिया के सब यहूदियों में फितना अंगेज हैं और नासुरियों के बिदती फ़िरक़े के सरगरो हैं, और उन्होंने हैकल को नापाक करने वालों में से एक हैं। तो तिरतुलुस वकील यहूदियों के लिए पौलुस के खिलाफ फेलिक्स के सामने ये सारे बातें रखा है। अब पौलुस अपने बचाव के लिए फेलिक्स के सामने अपना मुंह खोलते हैं। आयत 10 और 11 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, जब हाकिम ने पौलुस को बोलने का इशारा किया तो उसने जवाब दिया, क्योंकि मैं जानता हूं कि तू बहुत बरसों से इस कौम की अदालत करता है, इसलिए मैं खातिर जमाई से अपना उज़्र बयान करता हूं। तू दरियाफ्त कर सकता है कि 12 दिन से ज़्यादा नहीं हुए कि मैं यरूशलेम में इबादत करने गया था। तो प्यारे भाई बहन, यहाँ अगर हम देखेंगे तो पौलुस जो हैं अपने बचाव के लिए फेलिक्स के सामने अपना मुंह खोलने के लिए तैयार हैं और खुश थे। पौलुस को मालूम था कि फेलिक्स काफ़ी बरसों से अदालत कर लेते हुए आया है। पौलुस जानते थे कि फेलिक्स उनके यानी यहूदियों के रस्मों और रीतों को अच्छी तरह से जानता है, और जब उन्होंने अपना मुंह खोलेंगे अपने बचाव के बारे में बात करने के लिए तो फेलिक्स ज़रूर उनको समझने की कोशिश करेगा।
پولس کا جو ہے یہ خیال تھا۔ پولس جانتے تھے کہ جو باتیں انہوں فیلکس کے سامنے رکھیں گے، فیلکس کے لیے وہ باتیں نئے باتیں نہیں رہیں گے۔ آیت 12 سے 14 میں پولس بولتے ہیں، اور انہوں نے مجھے نہ ہیکل میں کسی کے ساتھ بحث کرتے یا لوگوں میں فضاد اٹھاتے پایا، نہ عبادت خانوں میں، نہ شہر میں، اور نہ وہ ان باتوں کو جن کا مجھ پر اب الزام لگاتے ہیں تیرے سامنے ثابت کر سکتے ہیں، لیکن تیرے سامنے یہ اقرار کرتا ہوں کہ جس طریق کو وہ بدعت کہتے ہیں اسی کے مطابق میں اپنے باپ دادا کے خدا کی عبادت کرتا ہوں، اور جو کچھ توریت اور نبیوں کے صحیفوں میں لکھا ہے اس سب پر میرا ایمان ہے۔ پیارے بھائی بہن، کیونکہ فیلکس یہودیوں کے رسموں اور ریتوں کو جانتا تھا، تو پولس فیلکس کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ انہوں رسموں اور ریتوں کے مطابق یروشلم کو گئے تھے خدا کی عبادت کرنے کے لیے۔ انہوں صاف صاف فیلکس کو یہ بتاتے ہیں کہ انہوں جھگڑوں کا یا فساد کرنے کے لیے یروشلم کو نہیں گئے، بلکہ خدا کی عبادت کرنے کے لیے گئے تھے۔ یا پولس جو ہیں فیلکس کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ یہ یہودی لوگ ان پہ جھوٹا الزام لگا رہے ہیں۔ پیارے بھائی بہن، پولس میں یہ ایک خوبی تھی کہ جہاں سچائی کے لیے بات کرنا ہوتا تو انہوں چپ نہیں رہتے تھے، بلکہ سچائی کے لیے اپنا منہ برابر کھولتے تھے۔ میرے بھائی، اگر کوئی ہم پہ جھوٹا الزام لگاتا ہے تو ہمارا منہ برابر کھولنا چاہیے۔ پولس ایک ایسے انسان تھے جو ایسے سب معاملے میں اپنا منہ کھول کے بات کرنے کے لیے پیچھے ہٹتے نہیں تھے۔ آیت 15 میں انہوں بولتے ہیں، اور خدا سے اسی بات کی امید رکھتا ہوں جس کے وہ خود بھی منتظر ہیں کہ راز بازوں اور ناراستوں دونوں کی قیامت ہوگی۔ پیارے بھائی بہن، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ قیامت جو ہے مسیحت کا ایک بیچ کا حصہ ہے۔ میرے دوست، شروع سے یہ بات قائم تھی۔ آپ مسیح کے بارے میں کیوں سوچنا چاہیں گے؟ کیا انہوں آپ کے گناہوں کے لیے اپنی جان دیے کیا؟ کیا انہوں آپ کے لیے مردوں میں سے جی اٹھے ہیں کیا؟ میرے بھائی اور بہن، یہ بات آپ اپنے دل میں جھانک کے دیکھنا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مسیح ہر ایک انسان کے گناہوں کی معافی کے لیے اپنی جان دیے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ تو یہ آیت 15 میں اگر ہم دیکھیں گے تو پولس وہ خاص بات یعنی کہ قیامت کا ذکر کرتے ہیں۔ آیت 16 میں پولس بولتے ہیں، اسی لیے میں خود بھی کوشش میں رہتا ہوں کہ خدا اور آدمیوں کے باب میں میرا دل مجھے کبھی ملامت نہ کرے۔ تو پولس یہاں یہ گواہی دے رہے ہیں کہ انہوں جو کچھ کرے ہیں ان کے ضمیر کے مطابق کرے ہیں۔ آیت 17 میں انہوں بولتے ہیں، بہت برسوں کے بعد میں اپنی قوم کو خیرات پہنچانے اور نظریں چڑھانے آیا تھا۔ پیارے بھائی اور بہن، پولس اپنے خدمت گزاری کے تیسرے سفر میں جو پیسہ لوگوں کے پاس سے جمع کرے تھے، وہ پیسہ انہوں یروشلم کے کلیسیا کو دینے کے لیے آئے تھے۔ میں یقین کرتا ہوں کہ جو غیر قوم کے لوگ جو یسوع مسیح پہ ایمان لائے، کافی پیسہ پولس کو دیے یروشلم کے کلیسیا کو پہنچانے کے لیے، اور پولس اپنے ہاتھوں سے دیے ہوئے پیسوں کو یروشلم کے کلیسیا کو سونپنا چاہتے تھے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یہاں میں کلام کو روکنا چاہوں گا اور آتے سے وقت ہم آیت 18 سے غور کرنا شروع کریں گے۔ لیکن ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، بس ایک سوال۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ یسوع مسیح پہ ایمان لائے ہیں کیا؟ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ انسان کے زندگی میں سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ یسوع مسیح پہ ایمان لا کے گناہوں کی معافی حاصل کرنا اور خدا کے ساتھ ذاتی طور سے رشتہ قائم کرنے کے ذریعے سے ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنا۔ پولس رسول اپنے زندگی میں یہ قدم لیے کہ انہوں یسوع مسیح پہ ایمان لائے۔ آج انہوں روح میں زندہ ہیں اور مسیح کے ساتھ ہیں، کیونکہ مسیح میں مرنے والا جسمانی طور سے مرتا ضرور ہے، مگر روحانی طور سے انہیں زندہ رہتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح یوحنا کی انجیل باب 11 اور اس کی آیت 25 اور 26 میں بولتے ہیں، قیامت اور زندگی تو میں ہوں، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا، اور جو کوئی زندہ ہے اور مجھ پر ایمان لاتا ہے
وہ ابد تک کبھی نہ مرے گا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، کیا آج اور اب اور اسی وقت آپ یسوع مسیح پہ ایمان لا کے خدا کی طرف سے گناہوں کی معافی حاصل کر کے یسوع مسیح کے ساتھ ہمیشہ کے لیے زندہ رہنا چاہیے کیا؟ مرضی آپ کی ہے اور فیصلہ آپ کا ہے۔ آمین۔